أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وبارك وسلم وصلي عليه. السلام عليكم ورحمة الله. ناظرين آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دین اور خواتین سیدہ ندا نسیم کاظمی کے ساتھ. پروگرام کا جو فارمیٹ ہے, جو بنیادی مقصد ہے, وہ یہ ہے کہ خواتین کو, صنف نازک کو دین اسلام سکھایا جائے اور ان کی زندگی کے بنیادی معیارات کسی طور اسلام کے مطابق کروائے جا سکیں. شریعت مطہرہ زندگی کے دیگر معاملات میں یا روزمرہ کی جو ہماری روٹین لائف ہوتی ہے اس میں, جو ہمارے معاملات میں ہمیں جو مسائل درپیش آتے ہیں اس کے کیا صحیح جوابات ہیں, ان میں ہمیں کس طرح شریعت مطہرہ سے رہنمائی حاصل کرنی ہے, ناظرین تو یہ ہم سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں اپنے پروگرام میں. ہمارے ساتھ مفتیان کرام موجود ہوتے ہیں لائیو آن بی پر, اور جو خواتین اسکالرز ہوتی ہیں, فیمیل اسکالرز ہوتی ہیں, وہ یہاں براہ راست ہمارے ساتھ موجود ہوتی ہیں, آن سیٹ موجود ہوتی ہیں, اور ہم ان سے استفادہ کرتے ہیں. یہ ہمیں دین اسلام سکھاتی ہیں, اور ہر خاتون, ہر عورت, ہر بچی دین سیکھ رہی ہے الحمدللہ رب العالمین. اور ہم اس مبارک سفر کو جو ہے وہ آج مزید آگے بڑھا رہے ہیں. آج ہم کون سے موضوع کو لے کے حاضر ہوئے ہیں؟ تو آج جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے پاکیزگی, وہ ہے طہارت, وہ ہے صفائی, وہ ہے ستھرائی, یعنی تمام غلاظتوں سے, تمام نجاستوں سے اپنے آپ کو دور کر لینا. سورہ بقرہ آیت نمبر 222 میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ, مفہوم عرض کر رہی ہوں, کہ بہت توبہ کرنے والوں کو اور ستھروں کو, پاک رہنے والوں کو, طہارت کرنے والوں کو بہت پسند فرماتا ہے. اگر میں حدیث کی بات کروں تو حدیث قدسی ہے, الطہور شطر الایمان, یعنی جو صفائی ہے وہ آدھا ایمان ہے, ایمان کا آدھا حصہ ہے. تو پھر بھی اگر ہم کوشش نہ کریں اور کپڑے گندے ہونے دو, بچے نے پیشاب کر دیا, ناپاکی ہو گئی, گھر کی صفائی جو ہے, خواتین, چونکہ یہ خواتین بیسڈ پروگرام ہے تو بچے نے پیشاب کر دیا, ہونے دو, کوئی بات نہیں, دھوپ پڑے گی خود ہی سوکھ جائے گا, یا کر لیا ماسی نے تو کر لیا, ہو گیا تو ہو گیا, نہیں تو ہم نے چھوڑ دیا, ایسا نہیں, آج ہمت نہیں ہو رہی, کل کر لیں گے, پھر بھول ہی گئے کہ گھر کا کون سا کونا تھا کہ جس میں بچے نے پیشاب کر دیا تھا, یا کوئی ناپاکی, کوئی نجاست غلیظہ یا خفیفہ ہو گئی. اب یہ نجاست کیا ہے, اس کی کتنی اقسام ہیں, شرعی اعتبار سے ہم کوشش کریں گے کہ اس تعلق سے بھی بات کی جائے. ویسے اگر آپ جانتے ہیں اور ہمارے ریگولر ویور ہیں تو آپ جانتے ہوں گے اس بات کو کہ ہم اس ٹاپک پہ مفصل گفتگو کر چکے ہیں, لیکن چونکہ ہم نے نماز پہ بات کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نماز میں بدرجہ اولا اور دیگر حالتوں میں بھی پاکیزگی کو پسند فرماتا ہے, تو ضرورت اس امر کی تھی اور ہے کہ آج بھی پاکیزگی پہ, صفائی پہ, طہارت پہ کلام کیا جائے. تو جو ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں مہمانان گرامی موجود ہیں, ایک میرے ساتھ فیمیل اسکالر موجود ہیں اور ایک عالم دین, معروف عالم دین آن بی پر براہ راست موجود ہیں, ان دونوں کا تعارف کرواتی ہوں. جو میری پہلی مہمان اسکالر ہیں, جو فیمیل اسکالر ہیں, جو آن سیٹ موجود ہیں, جو ہماری رہنمائی کریں گی, ماشاءاللہ کم عمر ہیں لیکن بہت پرمغز اور تسلی بخش آپ کی گفتگو ہوا کرتی ہے, اور آپ سب انہیں بہت پسند کرتے ہیں. جانا پہچانا نام ہے عالمہ کنیز فاطمہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مزاج گرامی بخیر. الحمدللہ. آج کا جو ٹاپک ہے اس کے حوالے سے بولنے کے لیے تو بہت ہے, کیونکہ خواتین کو اس بات کا جو ہے وہ بہت خیال رکھنا ہے, کیونکہ گھر میں تو ہم ہی رہتی ہیں نا زیادہ تر, تو لیڈیز کو ہی ڈیل کرنا ہے. مفتی صاحب جو ہیں ناظرین ہمارے ساتھ, آپ بہت ان کو پسند کرتے ہیں, آپ کے پسندیدہ ہیں, جانے پہچانے ہیں, ہر دل عزیز ہیں, اور ان کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کا جو انداز تکلم ہے وہ جدا گانا ہے,
اور آپ بہت ہی آرام آرام سے, میں جب بھی مجھے کوئی کوئری کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کے حضور وہ سوال رکھوں, اور مجھے بڑا تسلی بخش اور بڑا اچھا جواب جو ہے وہ ان کے یہاں سے مل جایا کرتا ہے. اور مجھے ہی نہیں بلکہ آپ تمام کو بھی, اور جتنے لوگ شریعت مطہرہ سے متعلق سوالات اپنے اذہان میں رکھتے ہیں وہ ان کے حضور وہ سوالات رکھتے ہیں اور یہ بڑے اچھے جوابات, تسلی بخش جوابات دیا کرتے ہیں. تو آج آن بی پر ہماری رہنمائی فرما رہے ہیں مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب, آپ کو سلام عرض کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ خیریت سے ہیں مفتی صاحب؟ الحمدللہ. ناظرین, آج ہم پاکیزگی اور طہارت پہ, جیسے کہ میں نے اپنے ابتدائیے میں بھی کہا کہ طہارت پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں. کوئی سوال اگر اس تعلق سے میری کسی بہن, میری کسی ماں, میری کسی بیٹی کے ذہن میں ابھرتا ہے تو وہ سوال کر سکتی ہیں. اچھا, مجھے یہ بتا دیجئے کہ قرآن و حدیث میں پاکی, طہارت, صفائی ستھرائی پہ اتنا زور کیوں دیا گیا ہے اور کیا فضائل ملتے ہیں اس سے ہمیں, کیا کیوں ہم کریں پاکیزگی اور صفائی, کیوں حاصل کریں طہارت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم علی النبی طاہر وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. دیکھیں, اسلام دین فطرت ہے اور اسلام میں پاکیزگی, صفائی ستھرائی کی بہت زیادہ اہمیت ہے. اور اگر ہم یہ کہیں کہ دین کا دوسرا نام ہی طہارت ہے, دین طہارت بھی اسے کہا جاتا ہے, تو یہ بجا نہیں ہوگا. بلکہ اسلام میں ہمیں پاکیزگی اور طہارت کا جو درس دیا گیا ہے وہ کسی اور مذہب میں جو ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتا. بے شک ظاہر و باطن کی پاکیزگی ہو, یا پھر فکر و خیال کی پاکیزگی ہو, یا عفت قلب و نظر ہو, یا پھر جسم و جان کی پاکیزگی ہو, کوئی بھی پاکیزگی ہو, اسلام جو ہے وہ بہت بہترین انداز میں ہر چیز کو جو ہے وہ کھول کھول کر بیان کرتا ہے. اور اگر ہم دیکھیں کہ پیدائش سے لے کر موت تک جو ہے وہ یہ پاکیزگی کا خیال انسان کے دل میں رہتا ہے. جب بچے کی پیدائش ہوتی ہے, وہ دنیا میں آتا ہے تو اسے غسل دیا جاتا ہے, طہارت دی جاتی ہے, اسے پاکی جو ہے وہ حاصل کروائی جاتی ہے. اور اس کے علاوہ جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو بھی اسے غسل اور کفن وغیرہ دیا جاتا ہے. تو یہ اسلام کا بہترین جو ہے وہ ایک نظام حیات ہے. اور اگر ہم قرآن کریم میں غور کریں تو اللہ رب العالمین نے جا بجا جو ہے وہ ایسے لوگوں کی مدح بیان فرمائی ہے, ان کی تعریف بیان فرمائی ہے کہ جو کہ پاکیزگی کو اختیار کرتے ہیں اور پاکیزگی کو پسند کرتے ہیں. سورہ توبہ میں اللہ رب العالمین جل مجدوں نے بیان فرمایا, ایسے لوگوں کی مدح بیان فرمائی کہ جو پاکیزگی اختیار کرتے ہیں. فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المتطہرین, کہ ایسے لوگ جو کہ پسند رکھتے ہیں کہ وہ پاکیزگی اختیار کریں اور پاک صاف رہتے ہیں, اور اللہ رب العالمین پاک صاف رہنے والوں کو پسند فرماتا ہے. کہ طہارت کا معنی ہوتا ہے پاکی, اور طاہر ایسے شخص کو کہتے ہیں کہ جو نجاست سے آلودہ نہ ہو, یعنی جو پاک صاف ہو ظاہری طور پر. اور قرآن کریم میں جو مطہر کا صیغہ استعمال ہوا تو یہ مبالغے کا صیغہ ہے, اس سے مراد بہت زیادہ خوب پاک صاف رہتے ہیں اور بہت زیادہ صفائی کا جو ہے وہ اہتمام کرتے ہیں. پھر دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا کہ ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین, ایسے لوگ جو بہت زیادہ توبہ کرتے ہیں اور بہت زیادہ جو ہے وہ پاکیزگی اختیار کرتے ہیں. اب یہاں ظاہر اور باطنی دونوں طرح کی پاکیزگیوں کا ذکر اللہ رب العالمین نے فرمایا. توبہ کرتے ہیں یعنی اپنے دل کو گناہوں سے, ہر قسم کی آلودگیوں سے پاک اور صاف رکھتے ہیں, اور ظاہری طور پر بھی جو ہے وہ اپنے ظاہری جسم کی بھی صفائی کا اہتمام کرتے ہیں. اللہ رب العالمین ان تمام کی جو ہے وہ مدح بیان فرمائی. پھر احادیث پاک اگر ہم دیکھیں, احادیث کریمہ پہ نظر دوڑائیں تو ہمیں بے شمار ایسی احادیث ملتی ہیں کہ جن میں پاکیزگی اختیار کرنے والوں کو پسند بھی کیا گیا ہے اور ان کی مدح بھی بیان کی گئی. اور جیسا کہ آپ نے انٹرو میں بھی کہا کہ حدیث پاک صحیح مسلم شریف کی اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان الطہورا شطر الایمان, بے شک صفائی جو ہے وہ نصف ایمان ہے. یہاں پر آپ دیکھیں صفائی کو جو ہے وہ نصف ایمان قرار دیا گیا. تو علامہ نووی شرح صحیح مسلم میں اس حدیث پاک کی شرح کے تحت فرماتے ہیں کہ یہاں طہارت کو, پاکیزگی کو نصف ایمان اس وجہ سے کیا گیا کہ کہا گیا کہ جب انسان صفائی کو, نظافت کو, پاکیزگی کو اختیار کرتا ہے تو اس کے بعد ہی اس پر جو ہے وہ نماز جو ہے وہ پڑھنے کا اسے حکم دیا جاتا ہے کہ انسان پاکی حاصل کرے گا, وضو کرے گا, اگر اس پر غسل فرض ہے تو وہ غسل کا اہتمام کرے گا, اس کے بعد جب نماز کی وہ ادائیگی کرے گا تو اللہ رب العالمین جل مجدوں کے حضور محبوب ہوگا. اور پھر جب انسان وضو کرتا ہے یعنی پاکی حاصل کرتا ہے تو اس پر کتنے جو ہے وہ انعامات ملتے ہیں,
حدیث پاک ہے صحیح مسلم کی حدیث پاک ہے اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب مومن بندہ وضو کرتا ہے اور جب وہ ہاتھ دھوتا ہے تو اس کے ہاتھوں کے گناہ جھڑتے ہیں چہرہ دھوتا ہے تو چہرے کے گناہ جھڑتے ہیں اور جب پاؤں دھوتا ہے تو پاؤں کے گناہ جھڑتے ہیں یعنی جو جو عضو وہ دھوتا رہتا ہے اس کے گناہ جو ہے وہ اس سے جھڑتے رہتے ہیں یہاں تک کہ جب وہ کامل وضو کرتا ہے تو اس سے اس کے گناہ بھی جھڑ جاتے ہیں سبحان اللہ تو یہ اسلام ایک ایسا بہترین مذہب ہے جس میں ایک تو پاکیزگی کی اہمیت بھی بتائی گئی ہے پھر اس پر عمل کرنے پر اجر اور ثواب کا بھی جو ہے وہ تعین کر دیا گیا ہے تو ہر طرح سے اخروی انعامات ہیں کہ انسان ظاہری طور پر بھی پاکیزگی اختیار کرے اور باطنی طور پر بھی اپنے باطن کو بھی جو ہے وہ آلودگیوں سے پاک اور صاف کرے سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورتی کے ساتھ بہت جامع جواب ہمیں ملا ہے عالمہ کنیز فاطمہ سے ناظرین اب ہم چلتے ہیں مفتی اسماعیل نورانی صاحب کی سمت اور جانتے ہیں کہ قرآن و حدیث میں کیا فضائل بیان فرمائے گئے ہیں طہارت کے تعلق سے جی مفتی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد مبارک وسلم یقیناً طہارت ہمارے دین کی ایک بنیادی پہچان ہے اور اس کا اندازہ اس بات سے ہم لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب کریم نے اہل ایمان کے لیے خاص طور پر وضو اور غسل کا ایک پورا شرعی طریقہ مقرر فرمایا ہے اور یہاں تک آپ طہارت کی اہمیت کا اندازہ ہم سب لگا سکتے ہیں کہ اگر وضو اور غسل کے لیے پانی میسر نہ ہو تو تب بھی طہارت کو معاف نہیں کیا بلکہ تیمم کرنے کا حکم دیا جی تو آپ اندازہ کریں کہ اللہ رب کریم کو طہارت کتنی پسند ہے پاکیزہ رہنا لوگوں کا نظافت اسے کتنی پسند ہے سبحان تو اسی لیے قرآن مجید میں یحبو کا لفظ اللہ پسند کرتا ہے ایسے لوگوں کو اور احادیث کریمہ میں بھی اس کے فضائل کہ اگر کسی آدمی کے دروازے پہ نہر ہو پانچ مرتبہ وہ اس میں روز نہائے یا غسل کرے تو صحابہ سے پوچھا کوئی اس کے بدن پہ میل کچیل رہے گا عرض کیا نہیں رہے گا تو فرمایا کہ اسی طریقے سے جب آدمی وضو کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بھی اسی طرح پاک فرما دیتا ہے سبحان تو یہ طہارت ہمارے جسم کی تو یقیناً ہے لیکن اگر نیت اچھی ہو اللہ کے حضور حاضری کی نیت ہو تو جی گناہوں سے بھی اللہ تعالیٰ پاک فرما دیتا سبحان ہے اللہ ماشاءاللہ ناظرین اس موقع پہ پروگرام میں میں ایک بریک شامل کر رہی ہوں درود پڑھتے رہیے ہم لوٹ رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم خوش آمدید ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام دین اور خواتین ندا نسیم کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں طہارت پر پاکی پر صفائی پر ستھرائی پر اور ناظرین جو طہارت ہے جو پاکی ہے اس کی دو اقسام ہیں ظاہری طور پہ بھی ہمیں اپنے آپ کو پاک کرنا ہے اور باطنی طور پہ بھی جیسے عالمہ کنیز فاطمہ نے ریک سے قبل فرمایا تو باطنی طور پہ جو نجاستیں جو غلاظتیں ہیں ہمیں ان سے بھی ان آلودگیوں سے بھی اپنے قلوب کو اور اپنے باطن کو جو ہے وہ پاک اور مطہر کرنا ہے لیکن آج جو ہمارا ٹاپک ہے اور آج جس بات پہ ہم کلام کر رہے ہیں جس موضوع پہ ہم کلام کر رہے ہیں وہ ہے ظاہری ناپاکی تو ہمیں ظاہری نجاستوں سے کیسے بچنا ہے اگر بچوں نے کر دی یا ہماری اپنی ذات سے کوئی چیز اگر ثابت ہوتی ہے تو پھر ہم اس نجاست سے کیسے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں گھر کے برتنوں کو گھر کے قالینوں کو یا موٹے گدوں کو کس طرح سے پاک کیا جا سکتا ہے آئیے اس پہ گفتگو کرتے ہیں عالمہ کنیز فاطمہ کیا کہیے گا سردی بھی ہے اور خواتین بیسڈ یہ پروگرام ہے تو خواتین جاننا چاہتی ہیں کہ گھر کے قالین کو یا سینٹر پیسز جو بچھے ہوئے ہوتے ہیں رگز ٹائپ ان کو بچوں نے پیشاب کر دیا اب کیسے پاک کریں گدے ہیں بیڈ پہ میٹرس پہ گدے پہ بچے پیشاب کر دیتے ہیں یا دیگر پکانا پوٹی اس طرح کی چیزیں تو کس طرح پاک کیا جائے جس بھی چیز کو پاک کرنا اس کی دو اقسام ہوتی ہیں اگر تو چیز ایسی ہے کہ جسے پاک کرنا آسانی سے ممکن ہے اسے نچوڑا بھی جا سکتا ہے تو اس کے پاک کرنے کا الگ طریقہ ہوتا ہے اور ایسی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جنہیں نچوڑا نہیں جا سکتا جیسے یہ رگز ہو گئے یا قالین یا پھر گدے اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں انہیں نچوڑنا ممکن نہیں ہوتا تو اس صورت میں یہ کیا جائے کہ نجاست پہلے یہ دیکھ لی جائے کہ لگی کون سی ہے نجاست کی بھی دو اقسام ہوتی ہیں مرئیہ اور غیر مرئیہ مرئیہ مانا ہوتا ہے نظر آنے والی نجاست اور غیر مرئیہ جو نظر نہ آتی ہو
تو اس طرح اگر کسی قالین یا گدے وغیرہ جس کو اٹھانا پوسیبل نہ ہو نچوڑنا وغیرہ پوسیبل نہ ہو تو اس کے لیے تو اول تو یہ ہے کہ پہلے تو اسے اچھی طرح جو ہے وہ یا تو دھویا جائے پھر اسے اتنی مقدار میں رکھا جائے کہ اس کا ایک بار پانی نچوڑ جائے پانی جو ہے وہ ٹپکنا موقوف ہو جائے ٹپکنا بند ہو جائے یہ کیا جائے یہ پوسیبل نہیں ہے اگر بچھا ہوا ہے تو پھر اس صورت میں آپ کپڑا گیلا کر کے اچھی طرح اس کے اوپر پھیریں دو چار بار کپڑا بدل بدل کر یا تو اسی ایک کپڑے کو بار بار دھو دھو کر پھیرے یا پھر آپ کپڑا چینج کر لیں تو یعنی اس طرح کریں کہ اس نجاست کا اثر جو ہے وہ اس پر سے اچھی طرح زائل ہو جائے یعنی اس کا کلر بھی اس کی جو اسمیل وغیرہ ہے وہ تمام چیزیں بھی پیشاب ہے اس کا کوئی کلر نہیں ہے کلر کیا کریں دو تین دفعہ کر لیں اس کو صاف تین چار بار کر لیں کہ گمان ہو جائے اور پھر یہ کپڑا حقیقتاً پاک نہیں ہوا کیونکہ اس کے پاک کرنے کا بھی طریقہ وہی ہے کہ ہم اسے ایک بار جو ہے وہ اس پر پانی ڈالیں گے اچھی طرح پھر اس کو جو ہے وہ اتنی دیر چھوڑیں گے کہ اس سے پانی ٹپکنا بند ہو جائے پھر اس طرح تین بار کرنے کے بعد جو ہے وہ یہ کپڑا پاک ہوگا لیکن اگر اس طرح کرنا پوسیبل نہیں ہے زمین پر بچھا ہوا ہے تو پھر اس صورت میں آپ کپڑا بدل بدل کر بار بار پھیر لیں اور پھر ایسے جگہ پر اگر نماز پڑھنی ہو تو پھر اس جگہ پر موٹا یا تو کپڑا بچھا لیں پھر اس پر نماز کی ادائیگی کی جائے جائے نماز ڈائریکٹ بچھا لی جائے جی جائے نماز بچھا لی جائے کیونکہ خشک ہو گیا ہے وہ خشک ہونے کے بعد اگر جائے نماز بچھا لی جائے تو پھر کیونکہ موٹا کپڑا ہوگا مطلب یہ وہم آتا ہے کہ آپ نے وہ قالین اس وقت تو صاف کر لیا جس وقت بچے نے پیشاب کیا یا کوئی گند تھی اس کے اوپر اس کے بعد جب نماز پڑھ رہے ہیں تو جائے نماز تو ناپاک نہیں ہو جائے گی اسی جگہ اگر بچھا نہیں نہیں وہ خشک ہے نا خشک جگہ پر جو ہے وہ نہیں لگے گی اور ناپاک نہیں ہو ٹھیک ہے تو لیکن اگر کسی بھی طرح اس کو اس طرح دھونا پوسیبل ہو تو پھر اسے اس طرح دھویا جائے نہیں ہو تو ڈرائی کلین بھی جوا دے ہاں نہیں ہو تو دے گا جو ہے صحیح تو آپ نے صفائی کا ناظرین اس حوالے سے بہت خیال رکھنا ہے بہت امپورٹنٹ سوال ہے مفتی صاحب میں چاہوں گی کہ آپ بھی تفصیل سے اس سوال کے جواب میں جو ہے وہ گفتگو کیجیے گا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم یقیناً گھروں میں جس طریقے سے لوگ مختلف کارپیٹس بچھاتے ہیں اور گدے استعمال کرتے ہیں اور سردی کے موسم کی وجہ سے بھی یقیناً مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اچھا اگر سردی نہ بھی ہو تو جب بھی کارپیٹ ہیں گدے ہیں ان کو اس کا ویٹ اتنا زیادہ ہے کہ اس کو لے کر کسی جگہ بعض جگہیں تو گھروں میں اتنی جگہ ہی نہیں ہوتی ہیں جی آج کل فلیٹ سسٹم جی بالکل کہ اس میں سردی ہو کہ گرمی اس چیز کو منتقل کرنا پھر اس کو تو مسائل اور پرابلم یقیناً زیادہ ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ طے ہے کہ شرعی نقطہ نظر سے اگر وہ جو نجاست اس پہ لگی ہے وہ اگر ایسی ہے کہ جو اس میں جذب ہو گئی اندر جیسے بچے پیشاب کر دیتے ہیں یا اور اس طرح کی کوئی نجاست گری ہے جو اندر کو سرایت کر جاتی ہے جذب ہو جاتی ہے تو اس کو تو پھر ہمیں مکمل جو پاکیزگی شرعی معیار کے مطابق تو وہ تو طریقہ وہی ہے جو ابھی بتایا گیا کہ پانی ٹپکنا موقوف ہو جائے اس چیز کو جب ہمیں ایسا موقع ملے کہ ہم اس کو کہیں گیلا کرنے کے بعد اس کو کہیں لٹکا سکیں اور اگر ہمارے لیے پوسیبل نہ ہو تو ہمیں اس چیز کو یقیناً ناپاک ہی بظاہر قرار دینا پڑے گا یہ تو طے ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عام طور پر یہ لوگ یہ مسئلہ کیوں پوچھتے ہیں قالین یا کارپیٹ کا خاص طور پر وہ اس لیے پوچھتے ہیں کہ انہیں عام طور پر اس روم میں نماز پڑھنی ہوتی ہے تو نماز کے حوالے سے یہ کم سے کم سہولت ہے شرعاً گنجائش کہ جیسے ابھی بتایا گیا کہ آپ اس پر کوئی جائے نماز آپ بچھاتے ہیں یا کوئی چٹائی بچھا لیتے ہیں اور اس پر آپ نماز پڑھتے ہیں تو آپ کی وہ جائے نماز بھی ناپاک نہیں ہوگی اور اس پر نماز ادا کرنے سے وہ نماز ہو جائے گی جیسے مثال کے طور پر ایسے پارکس ہوتے ہیں گھاس وغیرہ جہاں اگی ہوتی ہے اور وہاں پر گھاس ایک تو ایسی کہ جہاں پر گھاس ہی گھاس بہت گھنی نظر آ رہی ہے تب تو کوئی پرابلم نہیں ہے نماز ڈائریکٹ اس پہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور کچھ بچھا کے تو یقیناً پڑھ سکتے ہیں لیکن ایسے پارکس یا اس پارک میں ایسی جگہ بھی ہوتی ہے جہاں پہ گھاس بہت کم ہوتی ہے اور باقی وہ کھاد وغیرہ زیادہ نظر آ رہی ہوتی ہے تو وہاں پر علماء نے کچھ کلام کیا ہے کہ آیا وہاں پر اگر جیسے بعض اوقات پارکس میں نماز جنازہ ہوتی ہے یا مساجد کے ارد گرد اس طرح کے لان بنے یعنی ایسی جگہیں ہوتی ہیں کہ جہاں پہ گھاس اگی ہوتی ہے اور نماز جنازہ کی صفیں بنتی ہیں تو وہ کھاد وغیرہ زیادہ نظر آتی ہے تو وہاں پہ علماء نے احتیاط بتائی ہے کہ یا تو آپ کچھ بچھا کے پڑھیے اور اگر کچھ بچھانے کا میسر نہیں تو اس جگہ کھڑے ہونے سے احتیاط کریں الغرض کہ وہ چیز ڈھک
وہ چیز یا وہ جگہ ڈھک جائے تو پھر کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ٹھیک. تو کارپیٹس ہیں, گدا ہے, اگر اس میں نجاست جذب ہو گئی ہے تو اس کو وہ ٹپکنے کی جو کیفیت بیان کی گئی اس سے تو گزارنا ہوگا. لیکن ادر وائز وہ چیز اگر ناپاک بھی رہتی ہے اور آپ کو یوز نماز کے لیے یوز کرنا ہے تو کچھ بچھانا ہوگا. اور اگر نجاست وہ جذب ہونے والی نہیں تھی, اوپر اوپر لگ گئی ہے, ایسی چیز تھی جو جا نہیں سکتی اندر, اس کے اثرات جا نہیں سکتے, تو پھر اس کو ہی خالی نجاست سب سے پہلے ہٹانا اور پھر گیلے کپڑے سے اچھی طرح تاکہ اس کا اثر یا بدبو وغیرہ زائل ہو جائے, تو اس طریقے سے پاکیزگی ہو جائے گی. ہو جائے گی. بہت شکریہ مفتی صاحب. السلام علیکم, پروگرام میں ایک کال شامل کر رہی ہوں. السلام علیکم, میری بہن بات کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا نام ہے آپ کا, کیا سوال ہے آپ کا؟ مصباح بات کر رہی ہوں. بات کرتا ہوں سے آپ کیسی ہیں؟ مصباح بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر میں بھی ٹھیک ہوں. واجی آپ کا پروگرام ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے, خوش رکھے. بہت شکریہ, بہت شکریہ میری بہن. واجی روز مارے ہم نے معافی میں دیکھا کہ خواتین قرآن پاک پڑھتی ہیں, لیکن جب کوئی اوپر سے نہیں آتا ہے اس کو سلام بھی کرتی ہیں اور پھر بات کر کے پھر قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دیتی ہیں. میں نہیں سمجھ پائی. ٹھیک ہے مصباح, آپ کا سوال سمجھ نہیں آیا میری بہن. نماز میں نہیں, نماز میں میں کہہ رہی ہوں قرآن پاک پڑھتے ہوئے خواتین اکثر جگہ پہ دیکھا ہے کہ جب کوئی اوپر سے نئی عورت آتی تو اس سے بات بھی کرتی ہیں, پھر ہٹ کے کلاس کرتی, پھر ہٹ کے کچھ سوچ لیا, پھر باتیں کر لی. قرآن پاک پڑھتے ہوئے باتیں کرنا, یہ سوال ہے آپ کا؟ جی جی جی. اور ایک نیا سوال اور ہے. جی جی, دوسرا سوال بتائیے. اکثر جگہ پہ دیکھا کہ ہمیں زیادہ دیتی ہیں نا کہ آپ غیر محرم کو نہ دیکھیں, لیکن آج کل ہمارے یہاں خواتین میل میک اپ آرٹسٹ سے میک اپ کروا رہے ہیں, تو کیا شریعت میں اس کی زیادہ دیکھی مرد میک اپ آرٹسٹ سے میک اپ کروانا؟ جی یہی سوال ہے نا. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کے پاس ٹائم کم ہے تو آپ چار فرض کر لیں نماز کے, کوئی بھی فرض نماز ہے اس کے چار فرض پڑھ لیں. میری بہن السلام علیکم, سوال دوبارہ کی. السلام علیکم, چار فرض پڑھ لیں. السلام علیکم, سوال دوبارہ کیجیے گا میری بہن. کیا نام ہے آپ کا؟ میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. اچھا, اور سوال کیا ہے آپ کا؟ میرا سوال یہ ہے کہ اگر نہانے سے پہلے وضو کر لیا جائے فرض واجب غسل میں, نہانے سے پہلے وضو کر لیا, ہاں جی, اور سادہ طریقے سے نہا لیا جائے تو کیا غسل ہو جاتا ہے؟ اچھا ٹھیک ہے جی. اور دوسرا سوال کیا ہے؟ کہ اگر آپ کے پاس ٹائم کم ہے تو آپ نماز سے صرف چار فرض پڑھ سکتے ہیں, مثلا ظہر کی 12 رکھتے ہیں تو اس سے صرف چار فرض پڑھ سکتے ہیں, اس سے نماز ہو جاتی ہے. اچھا جی, بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی میری بہن, اور آپ کے دونوں سوالات میں نے نوٹ کر لیے ہیں. انشاءاللہ عزوجل زندگی نے وفا کی تو پروگرام کے آخری حصے میں آپ کے دونوں سوالات پروگرام میں شامل کیے جائیں گے. ایک بریک لے رہے ہیں, درود پڑھتے رہیے, ہم ابھی واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خوش آمدید ناظرین. اللہ تبارک و تعالی پاک ہے اور پاک صاف رہنے والوں کو پسند فرماتا ہے, لیکن یہ پاکی کیسے حاصل کی جائے آج ہم اس پہ گفتگو کر رہے ہیں. میرے ساتھ یہاں اسٹوڈیوز میں حاضر و موجود ہیں عالمہ کنیز فاطمہ, اور آن بی پر براہ راست ہماری رہنمائی فرما رہے ہیں مفتی اسماعیل نورانی صاحب. کوئی سوال اگر آپ کے ذہن میں اس تعلق سے ابھرتا ہے تو ریسیور اٹھائیے, اور جو نمبرز اپنے اسکرینز پہ دیکھ رہے ہیں ان نمبرز پہ ہم سے رابطہ کیجیے. ہم کوشش کریں گے کہ شریعت مطہرہ کی روشنی میں آپ کے سوالات کے جوابات دیے جائیں. مجھے یہ بتا دیجیے عالمہ کنیز فاطمہ کہ عموماً کہا جاتا ہے عوام الناس میں اور بالخصوص خواتین میں مشہور ہے کہ بچوں کا جو پیشاب ہے وہ تو ناپاک, بچے نے منہ دیا پیشاب کر دیا کوئی بات نہیں ناپاک نہیں ہے, ایسا ہے؟ نہیں, بچے کا پیشاب بھی جو ہے وہ اسی طرح ناپاک ہے جس طرح کسی بڑے کا ہے, اور اگرچہ ایک دن کا بچہ ہو چند گھنٹوں کا بچہ ہو پیشاب کا جو حکم ہے وہ ایک ہی ہے. اچھا. اور اسی طرح جو ہے وہ ناپاک ہے. حدیث پاک ہے اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک جو ہے وہ بچے نے پیشاب کر دیا, تو حدیث پاک میں الفاظ ہیں فدا بما ان فندحہ, آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پانی منگوایا اور اس پر بہا دیا. یہ جو ندحہ عربی میں لفظ ہے اس کے بہت سے معنی ہیں علماء لغت نے بیان فرمائے, اور اس میں سے یہ ایک بہنے کا معنی بھی ہے کہ پانی جو ہے وہ بہا دینا یا پیشاب سے جو ہے وہ طہارت کا حصول بھی اس کا معنی ہے. تو بہت سے معنی ہیں, سمراد یہی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے وہ پانی اس پر سے بہایا. تو شیر خوار بچے کا پیشاب بھی اسی طرح ناپاک ہے, اس سے بھی اسی طرح جو ہے وہ بچا جائے گا جس طریقے سے کسی بڑے بچے کا جو ہے وہ پیشاب ہوتا ہے.
اس میں احتیاط کی بہت زیادہ ضرورت ہے خواتین کو. بعض خواتین تو اس طرح کرتی ہیں کہ پاک ہی نہیں کرتی کپڑے اور وہی جو ہے وہ ایک دو بار کر دیا اور پھر اسے لٹکا دیا, سوکھ گیا تو وہی پہنا دیا, اور اس کے بعد جب اسے بچے کو گود میں اٹھایا اور کپڑے ڈالے, سارے کپڑے ایک ساتھ ہی مشین میں ڈال دیے. ہاں, اور پیشاب والے کپڑے بھی اور پاک کپڑے بھی, کپڑے گیلے, کپڑے گیلے تھے, اور وہ بچے کی جو پاجامہ تھا یا جو اس نے پہنی ہوئی تھی نکر وغیرہ وہ کپڑوں کو لگ گئی, اور پھر اسی کے ساتھ نماز پڑھ لی, وہ اتنی تری پہنچ گئی. تو جو ہے وہ نمازیں بھی لوگوں کی جو ہے وہ خراب ہوتی ہیں. تو خواتین کو اس معاملے میں ماؤں کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ بچوں کے ناپاکی وغیرہ کے مسائل کا بھی پاکی کا جو ہے وہ خیال رکھیں, تاکہ نماز وغیرہ بھی درست طریقے سے ادا کی. تو برتن اگر کوئی ناپاک ہو جائے تو اسے کیسے پاک کیا جائے؟ دیکھیں, چیزوں کی بھی دو اقسام ہوتی ہیں. ایک تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جو جذب کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں, جیسے کہ گدے یا کارپیٹ یا کوئی بھی چیز ہو, وہ جذب اپنے اندر کر لیتی ہو, تو پھر اس کے پاک کرنے کا وہی طریقہ ہوتا ہے جو پہلے بیان کیا کہ تین بار پانی ٹپکنا موقوف نہ ہو جائے. لیکن اگر اس طرح کی چیز جو اپنے اندر جو ہے وہ جذب کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی, مثلا برتن ہو گیا, میٹل کی کوئی چیز ہو گئی, یہ جذب کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی, تو اسے فقط تین بار دھو لینا ہی کافی ہے. یعنی اس کے لیے ایسا نہیں کرنا پڑے گا ایک بار دھو کر سکھایا پھر دوسری بار, ایسا نہیں, بلکہ جو ہے وہ تین بار دھو لیا تو وہ برتن پاک ہو گیا. اچھا, یہ تین بار کرنا ضروری ہے؟ ایک دفعہ اگر کوئی برتن ہے اس کو ایک دفعہ ہی دھویا ہے تو مطلب ایک بار آپ نے اچھی طرح دھو لیا, ٹوٹی سے جو ہے وہ پانی مسلسل جاری پانی تھا اور آپ نے اس حد تک دھو لیا کہ نجاست جو ہے وہ دور ہونے کا گمان ہو گیا تو کافی ہے, جی پاک ہو جائے گا. مطلب نجاست کا رنگ بو اثر وغیرہ اچھے طریقے سے اس پر سے زائل ہو گیا ہے, غالب گمان ہے, تو اب جو ہے وہ برتن پاک ہو گیا. ٹھیک ہے مفتی صاحب, دونوں سوالات آپ نے جوابات سنے, ہماری عالمہ نے دیا, آپ کیا کہیے گا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو بچوں کے بارے میں جو خواتین میں باتیں مشہور ہیں, تو یقیناً ایسی کئی باتیں مختلف شرعی معاملات میں غلط مشہور ہو جاتی ہیں, جی, اور اس کی وجہ علماء کی طرف رجوع نہ کرنا ہے یا کتابوں میں اس چیز کو نہ دیکھنا ہے, اس کی وجہ سے ایک دوسرے سے غلط باتیں منتقل ہوتی رہتی ہیں. ٹھیک, یہی وجہ ہے کہ جب ہم کبھی پھر صحیح مسئلہ بتا انہیں پتہ چلتا ہے تو وہ فوری ان کو تسلیم کرنے میں مشکل پیش آتی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم تو برسوں سے سنتے آ رہے ہیں, ہم نے تو اپنے دادا سے سنا تھا, پر دادا ہمارے تو یوں کہتے تھے, تو وغیرہ. یہ دلیل ان کے پاس یہی دلیل ہوتی ہے کہ دادا نے کہا تھا اور فلاں نے کہا تھا. بہرحال شریعت مطہرہ حجت ہے اور اس کی طرف ہمیں رجوع کرنا چاہیے, اپنی معلومات میں وقتاً فوقتاً ہمیں اضافہ کرتے رہنا چاہیے. صحیح. بچوں کے حوالے سے جو بات مشہور ہے ناپاکی یا پیشاب کے حوالے سے, لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کا پیشاب ناپاک نہیں ہے, تو یقیناً غلط مشہور ہے یہ, اور صحیح یہی ہے جو ابھی بتایا گیا کہ پیشاب جس طرح سے ناپاکی اس کو قرار دیا گیا ہے تو پھر چاہے وہ بچے کا ہی کیوں نہ ہو, ناپاکی بہرحال ناپاکی ہے, لہٰذا اس کے مطابق ہی ہمیں شرعی حکم پر عمل کرنا ہوگا کہ اگر وہ اس نے اس عورت کے یا کسی کے بھی کپڑوں پر کر دیا یا چادر پہ کر دیا یا اور جگہوں پر, تو ایک تو ہمیں اس میں احتیاط بھی کرنی چاہیے, ان کپڑوں کو علیحدہ رکھیں, پاکیزہ کپڑوں کو جو میلے ہوتے ہیں لیکن پاک ہوتے ہیں ان کو علیحدہ رکھیں. گھروں میں بعض اوقات مکس کر دیا جاتا ہے کپڑوں کو, بڑوں کے کپڑوں میں اگر کوئی نجاست لگی ہے تو اس میں بھی بعض گھروں میں یا کئی گھروں میں بے احتیاطی بڑھتی جاتی ہے اور اکٹھا کر کے ان سب کو پانی میں ڈال دیا جاتا ہے, تو بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ احتیاط کرنی چاہیے. دیکھیں اگر ہم نے طہارت میں احتیاط نہ کی تو یقیناً پھر آگے نمازوں کے اوپر بھی اثرات مرتب ہوتے ہیں, تو اس لیے ہمیں بہت احتیاط کرنی چاہیے تاکہ ہماری نمازیں محفوظ رہیں. برتن ناپاک ہو جائے اگر, جی برتنوں کے حوالے سے یہ ہے کہ جیسے ابھی بتایا گیا نجاست اگر اس میں جذب ہونے کی صلاحیت ہے, لیکن عام طور پر اب اس طرح کے برتنوں کا استعمال کم ہے, کافی کم ہو چکا ہے کہ جس میں نجاست اندر جذب ہو جائے, لیکن اگر ایسا ہے تو اس کو تو ظاہر ہے کہ اچھی طرح دھو لیا جائے اور وہ پانی اس کا سوکھ جائے, پھر دھوئیں پھر سوکھ جائے, تو اس کو تین مرتبہ دھو لیا جائے اور یہ گمان ہو جائے کہ نجاست نکل چکی ہوگی. اور جو باقی اس طرح کے برتن ہیں جو اب ہمارے یہاں یوز ہو رہے ہیں, شیشے کے برتن ہیں یا اور کسی ماربل کے ہیں یا اور کسی دھات کے جس میں نجاست کے جذب ہونے کا امکان ہی نہیں ہے, تو اس کو دھو لینا بہتر ہے, لیکن حتیٰ کہ اس میں گنجائش یہاں تک دی گئی کہ اس کو اچھی طرح کسی چیز سے مانج لیا آپ نے, یعنی صاف کر لیا ٹیشو وغیرہ سے, ایک مثال اسپنج سے یا جو جس سے ہم برتن صاف کرتے ہیں, تو اس میں بھی گنجائش دی گئی ہے کہ اس طرح کی چیزیں جن میں نجاست اندر جذب ہی نہیں ہوئی ہے اور اس کو پونچھ لیا گیا تو بھی پاک ہو جائیں گے, لیکن تاہم پانی کا استعمال چونکہ مستحب اور افضل ہے تو اس کے ساتھ ساتھ اس کو دھو بھی لیا تو یقیناً اور زیادہ اچھا ہے.
صحیح، بہت شکریہ مفتی صاحب. چیز میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ سیم ٹائم جیسے ڈیکوریشن میں ہم جو ہے اس طرح کے برتن بھی رکھتے ہیں کہ جس میں نقش اور نگار وغیرہ بنے ہوتے ہیں جن پر زنگ لگنے کا اندیشہ، تو ایسی صورت میں اسے پھر تین بار ہی دھونا پڑے گا. اگر اس طرح کا کوئی برتن ناپاک ہو گیا جس میں نقش و نگار بنے ہوئے ہیں یا زنگ وغیرہ لگا ہے، تو وہ چونکہ پلین نہیں ہے اس میں جذب کرنے کی صلاحیت موجود ہے، جی اسے پھر تین بار ہی جو ہے وہ پاک کیا جائے گا. نجاست یا ناپاکی کی کتنی قدر کپڑوں کو لگے تو کپڑوں کو پاک کرنا جو ہے وہ لازم ہوگا، ضروری ہوگا. کہ نجاست کی دو اقسام ہوتی ہیں، نجاست غلیظہ اور غلیظہ سے مراد وہ نجاست کے جس کا حکم شریعت میں بہت سخت ہے، اور خفیفہ ایک ہوتی ہے نجاست خفیفہ. خفیفہ سے مراد یہ ہوتی ہے کہ جس کا حکم شریعت مطہرہ میں ہلکا ہے، یعنی اس کی پاکی کا حکم. تو نجاست غلیظہ اگر کپڑوں پر لگی ہے تو پھر کون سی ہے؟ کیونکہ جو لوگ آج پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں تو وہ ان کو آپ ذرا بتا دیجیے نا کہ خفیفہ کون سی ہے. دیکھیں بدن انسانی سے نکلنے والی تمام نجاستیں جو ہے وہ غلیظہ کہلاتی ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے جن جانوروں کا جو ہے وہ گوشت وغیرہ نہیں کھایا جاتا ان کا جو بولو براز وغیرہ ہوتا ہے وہ تمام، اور اس میں کافی ڈیٹیل ہے جس پر ہم انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک نیکسٹ پروگرام میں بات کریں گے. تو نجاست غلیظہ جو ہے اس کا حکم شرعی یہ ہے کہ ہاتھ میں جتنا پانی آ جاتا ہے اگر اتنی لگی ہے، جتنا پانی آ جاتا ہے اتنی لگی ہے اور یہ لگی ہوئی تھی اور نماز پڑھ لی، تو پھر نماز جو ہے وہ دوبارہ پڑھنی پڑے گی، یعنی واجب الادہ ہوگی اگر اتنی لگی تھی ہاتھ میں جتنا پانی. اس سے زائد اگر لگی ہے تو پھر اسے پاک کرنا فرض ہے. یعنی اگر اس کے ساتھ ہی نماز پڑھ لی، وہ کپڑے پر لگی تھی اتنی مقدار میں نجاست، تو اب نماز پڑھ لی تو نماز ہوئی نہیں. اچھا ٹھیک ہے. اور تیسری جو ہے وہ اس کی صورت یہ ہے کہ اگر اس سے کم ہے، یعنی جتنا پانی آ جاتا ہے بالکل تھوڑی سی نجاست ہے، تو اسے بھی پاک کرنا بہتر ہے. لیکن اگر کسی نے بغیر پاک کیے پڑ لی، جیسے مٹر کے دانے کے برابر یا ایک چھوٹے سے چنے کے دال کے برابر، تو سکے کے برابر تو ہر درہم کے برابر کہلاتی ہے، جیسے سکے کے برابر ہو، چھوٹے سائز کا جو سکہ چھوٹا سائز کا، تو اس میں یہ ہے کہ پھر ہو جائے گی نماز. لیکن بہتر یہ ہے کہ پھر بھی اسے پاک کر کے، اگر پانی موجود ہو تو پاک کر لیا جائے، انسان مکمل طور پر طہارت کی حالت میں جو ہے وہ اللہ رب العالمین کے حضور حاضر ہو. صحیح. اور خفیفہ سے متعلق حکم یہ ہے کہ اگر وہ کسی چیز کے چوتھائی، یعنی دامن کے اگر چوتھائی حصے پر لگی ہے تو اسے پاک کرنا لازم ہے، اگر نہیں کیا تو نماز نہیں ہوگی. لیکن اگر چوتھائی حصے سے کم حصے پر لگی ہے تو پھر اگر بے پاک کی نماز پڑھ لی تو نماز بہرحال ہو جائے گی، لیکن اس میں بھی بہتر افضل صورت یہ ہے کہ آپ پاک کر کے پڑھیں. لیکن اگر کہیں نماز کا ٹائم بالکل جا رہا ہے اور دھونے میں جو ہے وہ ٹائم ختم ہو جائے گا تو پھر اس صورت میں پڑھی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو ناظرین آپ نے نجاست خفیفہ اور غلیظہ کے تناظر میں جانا کہ کس طرح سے انہیں پاک کیا جائے. مجھے یہ بتا دیجئے کہ اب سمپلی کپڑوں کو کیسے پاک کیا جائے، کپڑے ناپاک ہو گئے کیسے پاک کریں گے؟ دیکھیے اس کی دو تین صورتیں ہو سکتی ہیں. اول تو جتنے ناپاک کپڑے ہیں اگر انہیں ہم ایک ٹب میں یا بالٹی وغیرہ میں ڈپ کیا اور وہ بالکل اندر کر دیے، کپڑے کا کوئی حصہ جو ہے وہ پانی سے اوپر نہیں ہے، بالکل پانی میں ان کو ڈبو دیا، اوپر سے ٹوٹی جو ہے وہ کھول دی اور ایک طرف سے پانی بہہ رہا ہے اور ایک طرف سے جا رہا ہے، تو اس میں اس حد تک جو ہے وہ انہیں پانی اس طریقے سے جاری پانی کر دیا جائے، بہایا جائے. ابھی آپ واشنگ مشین میں کر رہے ہیں، کسی ٹب میں کر رہے ہیں، کسی بھی چیز میں کریں، کپڑے بالکل پانی کے اندر ڈوب جائیں، اوپر سے پانی کھول دیا جائے، نیچے سے بہتا رہے، تو اس حد تک جو ہے وہ اگر پانی بہہ جائے آپ کو گمان ہو کہ اب نجاست جو ہے وہ بہ گئی ہوگی تو کپڑے جو ہے وہ پاک ہو جائیں گے. لیکن اگر کہیں نجاست مطلب مریا نجاست لگی ہے تو اسے پہلے دور کرنا ضروری ہے، ایسا نہ وہ جا کر جو ہے جیسے بچوں کی پوٹی وغیرہ کپڑوں میں، وہ پہلے جو ہے اسے صاف کر لیا جائے. اگر پیشاب وغیرہ یا اس طرح دیگر چیزوں سے نجس ہوا ہے تو پھر اس طرح پانی میں ڈال کر ڈرین کر دیا جائے، ایک طرف سے پانی کھول دیا جائے تو کپڑے جو ہے مشین میں آپ نے کہا پاک ہو جائیں گے، لیکن شرط وہ ہوگی کہ کپڑوں کو ہاتھ سے یا کسی چیز سے دبا لیا جائے کہ اوپر کی سطح تک جو ہے وہ پانی ہو اور کپڑا اندر ہو، کپڑا بالکل پانی کے اندر ہو، نیچے سے ڈرین کا آپ بٹن آن کر دیں اور اوپر سے جو ہے وہ پانی کھول دیں. اور اگر ایسا نہیں ہوتا اور ایک ساتھ ہی سارے کپڑے ڈال کے وہ واش کیے جا رہے ہیں، پھر وہ رنس ہو رہے ہیں، پھر وہ اسپن ہو رہے ہیں، لیکن وہ پانی نکلا نہیں، وہ جو آپ نے کہا نا کہ جاری پانی بہے، ویسی صورتحال نہیں رہی، تو پھر کپڑا تو پھر کپڑا پاک نہیں ہوا، چاہے وہ دھل بھی گیا اور وہ سوکھ. لیکن اگر آپ ہاتھ سے دھو رہے ہیں، مطلب چھوٹی سی کوئی بچوں کی دو تین شرٹس ہیں وہ اگر دھو رہے ہیں، ان پہ ناپاکی ہے، تو آپ پانی کی ٹوٹی کھول دیں، اس کو اچھے طریقے سے مطلب اتنا بہائیں کہ نجاست بہ گئی ہے، تو اس صورت میں بھی کپڑا دھل سکتا ہے. لیکن پھر وہ تین بار، یہ تو جاری پانی کا ہوا کہ ٹوٹی کھلی ہوئی اور ہم نے اتنی بہا دیا. صحیح. لیکن بعض صورت ایسی ہوتی ہے کہ ہم جگ وغیرہ سے پاک کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں پھر تین بار نچوڑنا ہو. صحیح. اور وہ تین بار نچوڑنے کے بعد بھی وہ کپڑا اس شخص کے حق میں پاک کہلائے گا جو اتنی طاقت سے نچوڑ سکتا ہو. اگر اس سے زیادہ طاقت سے کوئی نچوڑ سکتا ہو وہ پھر کپڑا پہنے تو وہ اس کے حق میں پاک نہیں کہلائے گا. ٹھیک. اس لیے یہ زیادہ بہتر صورت ہے کہ ہم ٹب یا بالٹی میں ڈال کر اتر کے اچھی طرح، یہ زیادہ بہتر ہے.
مصباح نے پوچھا مفتی صاحب آپ کی سمت آ رہی ہوں میرے پاس وقت بہت کم ہے قرآن پاک پڑھتے ہوئے خواتین باتیں کر رہی ہوتی ہیں قرآن خوانی وغیرہ میں تو یہ کیسا ہے اور مرد میک اپ آرٹسٹ سے میک اپ کروانا کیسا ہے؟ ہاں دیکھیں چاہے آدمی قرآن شریف کی تلاوت میں مصروف ہو یا فرض نماز اور سنتوں کے درمیان کا وقت ہو جی تو حتی الامکان بلا ضرورت باتیں کرنے سے بچنا چاہیے, اس چیز کی برکت یا جو بھی ثواب کا ایک تسلسل ہے اس کے ضائع ہونے کا اندیشہ ہے. ٹھیک, تو ضرورت کی کوئی بات ہے تو وہ کر لیجئے, اس کے علاوہ نہیں. اچھا بعض لوگ باتیں تو نہیں کرتے لیکن میسیجز پہ لگے رہتے ہیں, تلاوت بھی ہو رہی ہے میسیج کے جوابات بھی چل رہے ہوتے ہیں, تو اس کا حکم بھی پھر باتوں کا ہوگا کہ ضرورت اور بلا ضرورت کے اعتبار سے پھر اس میں فرق کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, مرد سے میک اپ کروانا. دیکھیں بات یہ کہ جو محرم اور غیر محرم کا جو فرق ہر جگہ ہے وہ میک اپ کے معاملے میں بھی رہے گا, خواتین خواتین سے اور مرد مردوں سے, تو ورنہ ظاہر ہے کہ شریعت کے خلاف کھلم کھلا خلاف ورزی کہلائے گی. اور بدقسمتی سے آج کل یہ چیزیں مارننگ شوز میں آن ایئر دکھائی جا رہی ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ رحم کرے اور ہمیں معاف فرمائے. ہمیں مخالفت بھی کرنی چاہیے, لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کرنا چاہیے, اور شرم و حیا کا ہمیں درس دینا چاہیے, شرم و حیا کا درس دینا چاہیے. جی قوم کا ذہن ہی بنایا جا رہا ہے نا کہ آہستہ آہستہ اس کو عام ہی ہو جائے بات, جی کہ پھر مردوں سے میک اپ کروانا کوئی بات ہی نہ رہے, محسوس ہی نہ ہو خواتین کو. ٹھیک ہے, نہانے سے پہلے وضو کر لیا جائے تو کیا نہانا غسل ہو جائے گا سادہ طریقے سے نہانے پہ بھی؟ دیکھیں ویسے تو غسل کی جو بیس ہے نا وہ تو اس کے اپنے تین فرائض پر ہے, اگر وہ غسل فرض ہے تو ناک میں اچھے طریقے سے پانی ڈالنا ہے, کلی اچھے طریقے سے کرنا, پورے منہ میں پانی گھوم جائے, ناک میں پانی اچھے طریقے سے ڈال دینا اور پورے بدن پر پانی بہانا بالوں سے ناخن تک, یہ بیس ہے. باقی اگر واقعی کسی نے غسل وضو کر لیا, سنت یہی ہے پہلے کر لیا جائے پھر غسل کے بھی تمام فرائض سمیت پورے بدن پر پانی بہا لیا ہے تو ہو جائے گا غسل. ٹھیک ہے, چار فرض پڑھنے سے نماز ہو جائے گی ظہر یا عصر کی؟ ٹائم نہیں ہے, ٹائم شارٹ اگر ہے تو چار فرض تو بہرحال اپنی جگہ ادا ہو جائیں گے, اور چار اس کے علاوہ ٹائم اگر ہو تو سنتوں کو بھی پھر پڑھ لینا ادا کرنا چاہیے. بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا, میں بڑی ممنون ہوں عالمہ کنیز فاطمہ آپ کی. ناظرین آپ کا بہت شکریہ, ہم پاکستان پاک سرزمین کے رہنے والے ہیں, اللہ تبارک و تعالی ہمیں پاک بنائے, مومن تو ہوتا ہی پاک ہے, اللہ تبارک و تعالی آپ کو مجھے ہم سب کو تمام نجاستوں سے غلاظتوں سے دور کر دے. فی امان اللہ.